یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم تیرا وس بیان ہو کیسے تیرا وس بیان ہو کیسے تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی میرے آقا تیری کون کرے گا بڑائی تیرا وس بیان ہو کیسے تیری کون کرے گا بڑائی اس گرد سفر میں گم ہے اس گرد سفر میں گم ہے جبریل امین کی رسائی یا محمد نور